سلام وي سلام رياض ورم بول رياض کیا ہوا بھائی خیریت سب ایکسیڈنٹ پہ تانیا مر گئی کیسا بھائی ایئرپورٹ روڈ جا رہی تھی گاڑی چلا رہی تھی سیڈان مار دی تھا آن دا اسپاٹ ڈیڈ اکیلی تھی بچی ہاں اکیلی تھی بچی اس کے ساتھ اور ایک دوسری دوست تھی آپ ہے یہاں مورچری عثمانیہ میں یہاں میرا بھی نکل گیا ابھی مورچری کے بھی جا رہے ہیں کیونکہ سپریم کورٹ کا وہ ہے نا روڈ ایکسیڈنٹ کو پوسٹ مارٹم کرنا بول جی بھائی تجھے نہیں کر سکتے بچہ آپ کہاں ہیں ابھی میں گھر کو آ جا رہا ہوں گھر کو آ گئے وہاں ہے پورے لیلا بھابھی لیلا بھابھی میرے ساتھ میں پیچھے گاڑی میں تو ان کے اکیلے کتنے تھے بھائی ہاں بول اللہ اکیلے بچے یہ ساتھ میں کتنے جنے تھے بھائی آئی تھنک دو جنے تھے ہم پوچھے بھی نہیں کیونکہ لیلا کو میں نے سنبھال نہیں پا رہا تھا ریاض کیا ایج رہتی بھائی بچی کی 21 کہاں جا رہے تھے ایئرپورٹ کیا ٹائم پہ بھائی ایگزیکٹ آئی تھنک 8 بجے ابھی تو مارچری میں ہوئی مارچری میں اللہ سبر دے بھائی آپ کو بھابھی شکریہ